ہم توقع رکھتے ہیں کہ انتظامیہ سے اس بار کوئی خلل نہیں ہوگا خاص کر آخر جمعہ کے حوالے سے جمعہ تو بلا کی نماز جو ہے وہ ادا کرنے کی اجازت دی جائے گی شب قدر کی اجازت دی جائے گی عید کی اجازت دی جائے گی اگر یہ روز کہہ رہے ہیں میڈیا پہ کہ بھائی یہاں حالات ٹھیک ہیں اور حالات بہتر ہو چکے ہیں تو کیا وجہ ہے کہ آئے دن جو ہے ہم پہ قدریں عائد کر دی جاتی ہے اور ہمارے پروگراموں کو جو ہے وہ روک دیا جاتا ہے ہمیں توقع رکھتے ہیں کہ انتظامیہ سے اس بار ایسا کوئی جو ہے وہ قدم نہیں اٹھے گا انشاءاللہ یہ مواقع سال میں ایک بار آتے ہیں شب قدر اور جمعۃ الوداع جہاں پہ ہزاروں میں لوگ آتے ہیں اللہ کے سربجود عبادتیں ہوتی ہیں دعائیں ہوتی ہیں اور پوری ملت کے لیے پورے عالم اسلام کے لیے ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ بہتری کرے اور ہم یہ بھی اس لیے بھی دعا گو ہیں کہ ماہ رمضان کا صرف مہینہ ہے خاص کر ہمارے دل بہت ہی زیادہ تکلیف دہ ہیں اس وقت فلسطین کی صورتحال ہے ہم ان کے لیے بھی دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ کوئی طریقہ ایسا نکالے کہ یہ مسئلہ حل ہو امن و امان وہاں پہ قائم ہو اور لوگ وہاں آسانی اور سکھ کے ساتھ رہ سکے ہم ان کے لیے بھی دعا گو ہیں پورے عالم اسلام کے لیے دعا گو ہیں اور پوری انسانیت کے لیے دعا گو ہیں کہ انسانیت میں اعلیٰ ترین اقدار پیدا ہوں محبت ہمدردی خلوص اخلاص یہ وہ چیزیں ہیں جس پہ اسلام زور دیتا ہے اور یہی ہمارا پیغام ہے اور یہی آج حضرت علی کی شہادت کے حوالے سے جو یہاں پروگرام ہوا اس میں بھی ہم نے یہی کہا کہ جو ان کی تعلیمات ہیں حضرت علی کی جو ان کی جو ارشادات ہیں کہ کس طرح سے انہوں نے اپنا تعلق اللہ سے مضبوط کیا کس طرح سے انہوں نے جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کر کے جو ہے وہ ایک نمونہ عمل وہ بنے اور ہم توقع رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ ہم سب جو ہے اس پر قائم و دائم رہیں گے اور رحمت